حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک مرتبہ ارشاد فرمائے مولا علی سے، مولا علی کو لوگ کیا کرتے تھے معلوم؟ جلتے تھے، حسد کرتے تھے. آج بھی میں یقین کے ساتھ کہہ رہا ہوں میجورٹی آف مولاناز، مولاناؤں کی میجورٹی کی بات کر رہا ہوں، عوام کو نہیں معلوم. عوام بھولے بھالے اچھے لوگ ہیں، ان کو نہیں پتا ہے، مگر مولاناؤں کی میجورٹی اہل بیت سے آج بھی حسد کرتی ہے، حسد کرتی ہے. میں مولانا ہوں، میں مولوی ہوں، باضابطہ ایک مدرسے سے سند لے کر نکلا ہوں، مجھے پتا ہے. میجورٹی اہل بیت کے مقام بتانے کھچتے ہیں، پیچھے ہٹتے ہیں، ڈرتے ہیں اہل بیت کی عظمت بتانے کے لیے کھچتے ہیں. اس زمانے میں بھی، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں بھی، بہت سارے لوگ کلمہ پڑھنے والے، رسول اللہ کے پیچھے نمازیں پڑھنے والے مولا علی سے حسد کرتے. تو کئی مرتبہ مولا علی کا دل رنجیدہ ہو جاتا، دل میں غم آ جاتا، تکلیف ہوتی. عباس سناتے تھے آ کے، حضور کے چچا بولتے تھے، لوگ ایسا کر رہے ہیں، لوگ ایسا کر رہے ہیں، جل رہے ہیں، حسد کر رہے ہیں، غلط غلط نظروں سے دیکھ رہے ہیں، گرا کے دیکھ رہے ہیں، جلتے ہم سے لوگ. مولا علی نہیں کہتے تھے، لیکن مولا علی کا دل بھی بیٹھتا تھا، غم ہوتا تھا اندر سے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ بلا کر فرمائے، اے علی سنو، غم زدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے، غم زدہ ہونے کی ضرورت نہیں. علی ادراؤ سنو، ان اول اربعۃ یدخلون الجنہ، جنت میں سب سے پہلے جو چار داخل ہوں گے، سب سے پہلے جنت میں جو چار داخل ہوں گے، اے علی میں ہوں گا، آپ ہوں گے، حسن و حسین ہوں گے. جنت کے دروازے ہم کھولیں گے، جنت میں سب سے پہلے ہم داخل ہوں گے. یہاں پر ایک روایت ہے، وذرارینا خلف ظہورینا، اور ہماری اولاد ہمارے پیٹ پیچھے، ہماری اولاد بنو ہاشم حسنی حسینی سادات داخل ہوں گے. وہ ازواجنا خلف ذرارینا، اور ہمارے اولاد کے پیچھے ہماری بیویاں بھی جنت میں آئیں گی. وہ سید ہو یا نہ ہو، وہ حسنی حسینی ہو نہ ہو، لیکن سید کی بیوی ہے، وہ بھی ساتھ میں جنت میں جائے گی. ایک اور ایک روایت ہے، یہ روایت سے ہٹ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ فرمائے، مولا علی سوال کرے، فمحبونا یا رسول اللہ، یا رسول اللہ دنیا میں جو ہم سے محبت کرتے ہیں ان کا کیا ہوگا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائے، علی فکر مت کرو، وشیعتنا عن ایماننا وعن شمائلنا. المعجم الکبیر امام طبرانی، ابن عساکر، جی ابن عساکر، مجمع الزوائد امام طبرانی، خطیب بغدادی، ائمہ کی لسٹ ہے، روایت کرتے ہیں، فرماتے ہیں کہ ہم سب سے پہلے جنت میں داخل ہوں گے، ہمارے بیوی بچے ہمارے ساتھ جنت میں جائیں گے، اور ہمارے رائٹ ہینڈ پر، لیفٹ ہینڈ پر ہمارے شیعہ یعنی ہمارے چاہنے والے ہمارے ساتھ جنت میں داخل ہوں گے. اے علی، تیرا نام لینے والے، تیرے ساتھ چلنے والے سب سے پہلے ہمارے ساتھ جنت میں داخل ہوں گے. اب یہاں پر کیونکہ اس حدیث شریف میں لفظ شیعہ ہے، پھر کلیئر کر دوں، میں کٹر اہل سنت والجماعت کا آدمی ہوں، پھر کلیئر کر رہا ہوں. آپ بولیں گے کہ مولانا یہ شیعہ مولانا کو تو نہیں بٹھا دیے یہاں، نہیں نہیں، کٹر اہل سنت والجماعت کا ہوں، کٹر اہل بیت اور صحابہ دونوں کو ماننے والا، میلاد والا، گیاری والا، غوث العظم کے جھنڈے والا، میرے گھر پہ غوث العظم کا جھنڈا لگا ہوا ہے جی، میں کٹر اہل سنت ہوں. میں بتا رہا ہوں کیونکہ اس حدیث میں شیعہ کا لفظ آ گیا، ہزاروں لاکھوں مولانا لوگ اس کو پڑھتے ہیں، سائڈ میں ڈال دیتے ہیں، بولے یہ حدیث تو لوگ کو سنانا ہی نہیں ہے. نہیں نہیں میرے محترم بزرگوں، اللہ سے ڈرو، علماء گرامی اللہ سے ڈرے، مولانا لوگ اللہ سے ڈرے، لوگ کو دین پورا پہنچاؤ. یہ دین کسی سنی یا شیعہ کا بنایا ہوا نہیں ہے، یہ دین رسول اللہ کا بنایا ہوا ہے. جو رسول اللہ فرمائے ہے وہ لوگ تک پہنچانا ہے، تو مولانا بنو، نہیں تو ایک عام آدمی کی طرح کرانہ سٹور کھول کے بیٹھ جاؤ. کیوں اپنے آپ کو مولانا کہتے ہیں، استاد حدیث کہتے ہیں، مفتی کہتے ہیں، رسول اللہ کی باتوں کو چھپاتے ہیں؟ اللهم صل على محمد وآل محمد.